ہیلو اینڈ ویلکم ٹو بلوچستان ہسٹری لیکچر سیریز پارٹ ٹو ناظرین یہ جو ہم نے لیکچر سیریز ڈیزائن کی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ بلوچستان کی جو نئی نسل ہے اس کو بلوچستان کی تاریخ کے بارے میں صحیح ادراک ہو دوسرا یہ کہ چونکہ بلوچستان میں ایک تو تعلیم کا بڑا بحران ہے تعلیم ہے نہیں وہاں پہ سکول کالج وغیرہ بہت کم ہیں اور جو ہیں ان میں بھی سوائے مطالعہ پاکستان کے عورتوں کچھ پڑھایا نہیں جاتا تو اس لیے یہ ضرورت محسوس کی گئی کہ بلوچستان کے ہسٹری کو کمپیکٹ کر کے یعنی کہ مختصر الفاظ میں بیان کیا جا سکے تاکہ ایک آج جو بلوچستان کی جنگ آزادی چل رہی ہے اس حوالے سے لوگوں کو سمجھ آ سکے کہ بلوچستان کے لوگ آزادی کے لیے کیوں لڑ رہے ہیں تو چلتے دوسرے لیکچر کی طرف پچھلے لیکچر میں ہم نے بتایا تھا کہ کس طرح بلوچ قوم اکٹھی ہوئی کس طرح یہ ایک قوم بنی اور پھر کیسے بارویں صدی اور پھر چودویں سولویں ستارویں صدی میں یہاں پہ کیا کچھ ہوا اور کس طرح سے یہ ایک بلوچستان جو ہے یہ ایک قوم بنی اور یہ جغرافیہ جو ہے اس کی وعدت کیا تھی یہ کتنا پھیلا یا سکڑا آج ہم بات کریں گے انگریزوں کی آمد سے وہ اٹھارہ سو پانچ سے لے کے اٹھارہ سو تھرٹی نائن تک یعنی ایٹین تھرٹی نائن تک بلوچستان تقریباً آزاد رہا اور لیکن نائنٹین تھرٹی نائن میں انگریزوں کی آمد سے حالات بدل گئے اور اب بلوچستان جو ہے وہ گریٹ گیم کا ایک اہم کہہ لیں کہ حصہ تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ بلوچستان کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا لیکن انگریزوں اور رشنز کی جو ایکسپینشنسٹ یا توسیع پسندانہ ذائن تھے اس میں ایک اہم کڑی کی حیثیت اختیار کر گیا اور بخش بزنجو جو ہے جو سابق گورنر بھی تھے بلوچستان کے انہوں نے یہ کہا تھا ایک دفعہ اور میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ برٹش نے افغانستان کو ایک کارآمد بفر سٹیٹ بنانے کے لیے راج یعنی برٹش راج کی سرحدوں کو یوں قائم کیا کہ بلوچستان کے ٹکڑے کیے گئے اور کچھ حصہ افغانستان میں شامل کیا گیا پھر وہ لکھتے ہیں کہ اگر روس افغانستان کو نگل لیتا تو ناصر خان تو نصیر خان کی کلات کنفیڈریسی کا بفر سٹیٹ بن جانے کا امکان موجود تھا یعنی اگر روس افغانستان کو نگل لیتا تو پھر جو بلوچستان ہے یہ مکمل طور پر ایک بفر سٹیٹ جو ہے کی شکل اختیار کر جاتا انگریزوں کے اور روس کے درمیان بلوچستان میں بیسیکلی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انگریزوں کی مداخلت جو ہے وہ اس لیے نہیں ہوئی کہ ان کو بلوچستان سے کوئی بڑا پیار تھا وہ بیسیکلی زار روس کی جو سینٹرل ایشیا سے پیش قدمی تھی اس کو روکنا چاہتے تھے اور یہی وجہ بنی بلوچستان میں انگریزوں کی مداخلت کی افغان جو بادشاہ تھے دوست محمد خان ان کو انگریزوں نے کہا کہ آپ یہاں سے روسی سفیر کو نکالیں لیکن انہوں نے انکار کر دیا انہوں نے کہا میں نہیں نکالتا لہذا انگریزوں نے اب افغانستان پہ حملے کا فیصلہ کیا افغانستان کو جانے والے جو شمالی راستے پشاور سے جاتے تھے خیبر پاس کی طرف اور خیبر پاس سے گزرتے تھے افغانستان میں یہ سکھوں کے کنٹرول میں تھے اور مہاراجہ رنجیز سنگھ جو ہے اس سے جب انگریزوں نے یہ کہا کہ ہمیں یہاں سے گزرنے کے لیے رستہ چاہیے تو رنجیت سنگھ کے کان کھڑے ہو گئے اس نے کہا کہ اگر میں نے ان کو آج یہاں سے گزرنے کا راستہ دیا تو یہ تو سارا اس علاقے کو پہچان لیں گے یہاں ان کو پتہ لگ جائے گا کہ ہماری جغرافیہ کیا ہے تو کل یہ نہ ہو کہ یہاں پہ ہی حملہ کر دیں تو اس نے انکار کر دیا اب مسئلہ یہ تھا کہ یہ کیا کریں انگریز تو دوسرا جو راستہ جنوبی افغانستان میں داخل ہونے کا تھا وہ بولان پاس سے تھا اور بولان پاس جو ہے وہ جنوبی بلوچستان تو جنوبی بلوچستان سے جنوبی افغانستان میں داخل ہونا یہ راستہ اپنانا پڑا تو نائنٹین تھرٹی ایٹ اٹھارہ سو سوری نائنٹین کہہ رہا ہوں ایٹین تھرٹی ایٹ یعنی اٹھارہ سو اٹھتیس میں خان اف کلات محراب خان تھے انہوں نے انگریزوں کے ساتھ معاہدہ کر لیا اور یوں دا آرمی آف دا انڈس کو راہداری مل گئی ان کو اجازت مل گئی افغانستان کی طرف پیش قدمی کے لیے بولان پاس اور بلوچستان کی سرزمین کے استعمال کے لیے لیکن جو بلوچستان کے قبائل تھے انہوں نے اس کو بڑی ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا انہوں نے کہا بھئی یہ کیا ہے یہ تو ہم اجازت نہیں دیں گے کہ یہ پشتونوں کے اوپر یہاں سے حملہ کرے انگریز تو وہ ایک اب جو ہے وہ چپکلیں شروع ہو گئی محراب خان اور ان قبائلیوں کے درمیان اور انہوں نے کہا بھئی آپ نے یہ راستہ جو ہے انگریزوں کو آپ نے یہ راستہ کیوں دیا یہ بڑی ایک فرکشن پیدا ہو گئی جو مختلف قبائل تھے فورٹی فور میں نے آپ کو بتایا نا قبائل تھے ان میں اور محراب خان میں اور اس وجہ سے جو بولان پاس کا راستہ ہے یہ بڑا خوفناک اور خطرناک ہو گیا انگریزوں کے لیے انگریزوں نے محراب خان پر الزام لگا دیا کہ بھئی آپ نے ان اٹھارہ سو اٹھتیس میں جو معاہدہ کیا اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے کیونکہ یہ جو بلوچ قبائل تھے بیچ بیچ میں یہ انگریز قافلوں پہ حملے کرنے لگ گئے تو خان نے پھر انگریزوں کے آگے جھکنے سے انکار کر دیا اور انگریزوں نے اس کو سزا دینے کے لیے میراب خان کو اپنا ایک دستہ روانہ کیا جنرل ویل شائر کی قیادت میں ایک ہزار پچاس سپاہی لے کر جنرل ویل شائر جو ہے یہ قلات پر حملہ آور ہوئے اس جنگ میں چار سو بلوچ شہید ہوئے اور میراب خان بھی لڑتے لڑتے میدان جنگ میں شہید ہو گئے تقریباً دو ہزار کے قریب بلوچ جو تھے ان کو کہا جاتا ہے کہ جنگی قیدی بنایا گیا اب بعد میں یہ ہوا کہ نصیر خان کا بیٹا میر نصیر خان دوئم جو ہے وہ قبائل کا سردار بن کے تو مسند اقتدار پہ بیٹھتا ہے اب انگریزوں نے یہ جو وسطی ایشیا میں زار روس کی پیش قدمی تھی اس کو دیکھ کر انہوں نے جو برٹش انڈیا کی باؤنڈری تھی سراد تھی اس کے متعلق دو پالیسیاں انہوں نے سرادی پالیسیاں بنائی تھی باؤنڈری با با پالیسیز اور یہ پالیسیاں جو ہیں یہ سر ہینری رولنسن اور سر ایلفرڈ لائل یہ ان دونوں نے اخذ کی تھی اس کے دو حصے تھے ایک تھا فرنٹیئر آف سیپریشن اور ایک تھا فرنٹیئر آف کانٹیکٹ اب فرنٹیئر آف سیپریشن یعنی علیحدگی کا کی سرحد یہ زار روس اور برٹش انڈیا کے بیچ میں بفر کا کام کریں گی یہ ان کی پلاننگ تھی اور اس کے لیے دونوں امپائرز کے درمیان جو ہے وہ پروٹیکٹری پروٹیکٹ اسٹیٹس قائم کی جائیں گی یعنی کہ ایسی ریاستیں قائم کی جائیں گی چھوٹی جو کہ بریٹش زیر انتظام ہوں لیکن آزاد ہوں تو اس لیے اب یہ تیہ کرنا تھا کہ یہ جو فرنٹیر آف سپریشن اور فرنٹیر آف کانٹیکٹ ہے اس میں انگریزوں کی کتنی اجارہ داری ہوگی اور جو وہاں کے حاکم ہوں گے ان کے ساتھ انگریزوں کے تعلقات کس نوعیت کے ہوں گے تو فرنٹیئر آف سیپریشن جو ہے یعنی علیحدگی والی سرحد جو ہے اس میں جو ہے یہ طے ہوا کہ جو سرحد کے اندر کا علاقہ ہوگا وہ جو وہاں کا سردار ہوگا یا جو بھی بادشاہ ہوگا یا سردار ہوگا وہ ذمہ دار ہوگا انٹرنل یعنی اندرونی معاملات کے کو کرنے میں اور اس کے لیے ایک سلوشن پیدا کیا گیا یعنی ایک حل نکالا گیا اس کا جس کو کہتے ہیں تھری فولڈ سلوشن یعنی سی تین مرلوں کا ایک جو ہے وہ سرحد تین قسم کی کہہ لیں پہلی یہ کہ جو اس سرحد کی جو باؤنڈری ہوگی جو اس کی سرحد ہوگی وہ ڈائریکٹلی یعنی براہ راست برٹش انڈین جو ہے برٹش انڈیا یعنی انگریز اس کو کنٹرول کریں گے نمبر دو یہ تھا کہ جو ایریا براہ راست برٹش لا اور ایڈمنسٹریشن میں نہیں آتے وہاں پہ ٹیکسیشن uh, جو ہے وہ برٹش کی اپلائی نہیں ہوگی نمبر تین یہ تھا کہ وہ جو سرحدیں ہیں جیسے انڈیپینڈنٹ چھوٹی چھوٹے جو ریاستیں ہیں یہ برٹش انڈیا کے بیرونی سرحد تصور کی جائے گی اور یہ انڈیپینڈنٹ ہوں گے اور ان کے اوپر گورنمنٹ آف انڈیا کے قانون اطلاق نہیں ہوگا لیکن ان کے ساتھ معاہدے ہوں گے ان ریاستوں کے ساتھ جو ہے پرنسلی سٹیٹس کہہ لیں یا جو بھی ہے معاہدے ہوں گے لہٰذا یہاں پہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ دو قسم کی ریاستیں بریٹش انڈیا میں پیدا ہو جاتی ہیں ایک وہ جن کے گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ براہ راست معاہدے کی وجہ سے وہ ان کے زیر انتظام ہیں اور ایک وہ جو برٹش انڈیا کے ساتھ معاہدوں کے شکل میں ان کے جو معاہدے ہیں وہ برٹش انڈیا کی ایڈمنسٹریٹو باڈی کے ساتھ نہیں ہیں بلکہ وزارت خارجہ کے ساتھ ہیں تو وہ آؤٹر باؤنڈریز ہیں برٹش انڈیا کی اور بلوچستان جو ہے وہ اسی طرح سے سیکنڈ فرنٹیئر بن جاتا ہے یعنی کہ وہ فرنٹیئر آف کانٹیکٹ بن جاتا ہے ٹھیک ہے یعنی بلوچستان جو ہے وہ گورنمنٹ آف انڈیا کے ماتحت نہیں ہے وہ اس کے وزارت خارجہ کے ساتھ ان کے تعلقات قائم ہوئے ہیں لہٰذا وہ اس میں ڈیل کریں گے اور برٹش لاء جو ہے وہاں پہ اس کا اطلاق نہیں ہوگا لہٰذا وہاں پہ برٹش جو ہے وہ ٹیکس کلیکٹ نہیں کر سکتے تو وہ ٹیکس تو یہ جو ٹیکس ہے یہ وہاں کے جو مقامی سردار یا راجے ہیں وہ کلٹ کریں گے اور اس میں جو ہے وہ ڈیوریڈ لائن آپ کو یاد ہوگا ڈیوریڈ لائن کے جو معاہدے ہوئے تھے وہ ان, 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 ان کے تحت جو ہے بلوچستان کی سرحدوں کو دوبارہ سے اس کا تعین کیا گیا اور اس طریقے سے جو ہے وہ ایسی ٹیریٹریز جو برطانیہ براہ راست جن کو کنٹرول نہیں کر رہا تھا ان کو ان کی نشاندہی اس طرح سے کی گئی لیکن زار روس سے زیادہ جو فوری خطرہ انگریزوں کو تھا وہ بلوچ قبائل سے تھا کیونکہ بلوچ قبائل باغی تھے انگریزوں سے اور وہ پسند نہیں کرتے تھے کسی غیر قوم کو اپنے اوپر اس طرح سے مسلط کرنے کے چاہے وہ براہ راست ہو چاہے بلواستہ ہو تو پھر اس کا توڑ نکالنے کے لیے انگریزوں نے ایک نئی پالیسی اپنائی اور وہ پالیسی کے دو حصے تھے ایک کو کہتے تھے فارورڈ پالیسی اور دوسرے کو کہتے تھے کلوز بارڈر پالیسی فارورڈ پالیسی جو تھی اس کا مقصد تھا کہ علاقہ اور علاقے کے لوگوں کو ایڈمنسٹر کرنا ان کا ان ان کی انتظامی ذمہ داری لینا اور کلوز بارڈر پالیسی یہ تھی کہ صرف آ، آ، جو رقبہ ہے اس کو اور اس کے اندر بسنے والے جو عوام ہیں ان کو کس طریقے سے چال بازیوں کے ذریعے اور اس طرح سے کنٹرول کیا جائے لیکن ان کی جو سرحدی آزادی ہے وہ ریاست کے حکمرانوں اور برٹش امپائر کے معاہدوں کے اوپر رکھی گئی ایٹین تھرٹی ایٹ یعنی انیس اٹھارہ سو سے لے کے اٹھارہ سو بیالیس تک جو ہے وہ انگریزوں کی اور افغانوں کی پہلی جنگ ہوئی اور اس جنگ کے بعد جو ہے وہ مقبوضہ جو علاقے تھے بلوچستان کے وہ خان افقلاد کو واپس لوٹا دیے گئے اٹھارہ سو بیالیس میں سندھ پر قبضہ ہوتا ہے انگریزوں کا اور ایٹین فورٹی نائن میں پنجاب پر قبضہ ہوتا ہے اس کے بعد تیس سالوں تک جو ہے وہ کلوز بورڈر سسٹم قائم رہا انگریزوں کا اس دوران انہوں نے سرحدی علاقوں میں فوج میں اضافہ کیا اور باغیوں کی سرکوبی جاری رکھی یعنی بلوچستان کے اندر وہ اپنی فوج بڑھاتے رہے بڑھاتے رہے سندھ کا تحفظ کرنے کے لیے انہوں نے مغرب میں جو پہاڑی علاقے تھے ان پر خان کلات کے اقتدار کو سپورٹ کیا اس کے بدلے خان آف کلات نے سندھ پر حملہ نہ کرنے اور بلوچ قبائل کو بھی حملے سے بعض رکھنے کے کردار ادا کرنے کا وعدہ کیا اور اس کو نبھایا بھی انہوں نے کہا کہ آپ ٹینشن نہ لیں ہم سندھ کے اوپر حملہ ہیں اسے نہیں کریں گے لیکن بلوچ قبائل جو ہے وہ خان آف کلات کے قابو میں نہیں آ رہے تھے پراپرلی لہٰذا ایٹین ففٹی فور میں اٹھارہ سو چون میں گورنر جنرل ڈلوزی نے سندھ کے سیاسی جو سپرٹینڈنٹ تھے جنرل جان جیکب ان کو ذمہ داری دی کہ وہ خان آف کلات کے ساتھ معاہدہ کریں یہاں میر نصیر خان دوم جو تھے ان کے ساتھ معاہدہ ہوا اس کے تحت بلوچستان یعنی کلات میں انگریز پولیٹیکل ایجنٹ تعینات کیے گئے یہ بہت بڑی غلطی تھی بلوچ خان کی پولیٹیکل ایجنٹ تعینات کرنے کی دیر تھی کہ یہاں انگریزوں کا اثر رسوخ بڑھنا شروع ہو گیا اور میر نصیر خان دوم کو اس کے عوض پچاس ہزار روپیہ سالانہ وظیفہ جاری کیا گیا یہ سلسلہ تو بیس سال تک جاری رہا اور اس دوران برٹش آرمی بولان پاس سے ہو کر کندار اور افغانستان میں داخل ہوتی رہی کلوز ڈور پالیسی جو تھی اس کی وجہ سے مقامی بلوز قبائل کے جو لیڈر تھے وہ خان اف کلات سے بہت متنفر ہو چکے تھے کیونکہ ان کا انگریزوں کے ساتھ جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کا ڈائریکٹ کانٹیکٹ نہیں ہو رہا تھا انگریزوں کے ساتھ ان کو خان افقلات کے ذریعے انگریزوں سے بات کرنی پڑتی تھی ٹھیک ہے نا وہ چاہتے تھے کہ ہماری در... ہمارے ساتھ بات کریں انگریز اور پھر میر نصیر خان دوم جو ہے بلوچ حملہ آوروں کو روکنے میں جب کامیاب نہیں ہوئے تو انگریزوں نے پھر اجتماعی ذمہ داری کی پالیسی لاگو کر کے انفرادی جرائم کے لیے پورے قبیلے کو سزا دینے کی پالیسی شروع کی جو پاکستان بننے کے بعد بھی جاری رہی خیبر خواہ میں بھی جاری رہی قبائلی علاقوں میں کہ اگر کوئی غلطی کرتا تو پورے قبیلے کو سزا دی جائے گی اٹھارہ سو ستر کے وسط تک انگریز اس نتیجے پر پہنچ چکے تھے کہ کلوز ڈور پالیسی کام نہیں کر رہی لہٰذا اب انہوں نے فارورڈ پالیسی کا استعمال کرنا شروع کیا اور بلوچوں کے ساتھ جو ڈیل تھی ان کی اس میں تبدیلیاں لائے یہ ذمہ داری کیپٹن رابرٹ سینڈرمان کو دی گئی جو ڈیرا غازی خان کے ڈپٹی کمشنر تھے اس وقت اور وہ اٹھارہ سو پچھتر میں بلوچستان آئے سینڈرمان جو تھے وہ کلوز پالیسی کے بڑے نکات تھے وہ اس کو بالکل پسند نہیں کرتے ان کا کہنا تھا کہ خان آف کلات پر پورا نثار نہ کریں اس کے بجائے قبائلی سرداروں سے براہ راست لین دین کیا جائے لہذا اٹھارہ سو چھہتر میں اس نے خان آف کلات کے ساتھ معاہدہ کیا اور یوں بلوچستان سے متعلق انگریزوں کی کلوز بارڈر پالیسی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا اب خان آف کلات کے بجائے سرداروں کو انفرادی طور پر پیسے دینے کا عمل شروع کیا گیا اور اس طرح پھر ان کو سرداروں کا جو تقرر ہے کہ کون سردار ہوگا اور برطرفی یہ بھی اب انگریزوں کے اختیار میں آ گئی یعنی انگریزوں کی اپروول کے بغیر اب کوئی کسی قبیلے کا نہ تو سردار بن سکتا تھا اور نہ اس کو ہٹایا جا سکتا تھا اور اٹھارہ سو چھہتر کا اس کو معاہدہ جو ہے کہا جاتا ہے اور اس نے اٹھارہ سو چون کا جو معاہدہ تھا اس کو اس کو ریپلیس کر دیا یعنی اس کو ختم کر دیا اور اس کی جگہ اٹھارہ سو چھہتر کا معاہدہ ہوا اور اس میں کلات کی جو آزادی ہے اس کو تسلیم کیا گیا اور کلات کے اندرونی معاملات وغیرہ جو تھے اندرونی نظام قانون یہ اب انگریزوں کے کنٹرول میں آ گیا یہ معاہدے میں یہ اب ہمارے کنٹرول میں ہوگا آپ آزاد ہیں لیکن آپ کے اندرونی معاملات ہمارے کنٹرول میں ہوں گے اس وجہ سے اب افخان کلات کی حیثیت صرف نمائشی رہ گئی اور قبائل پر اس کا اختیار جو ہے وہ برائے نام رہ گیا ظاہر ہے ان کو کیا ضرورت تھی کہ وہ افغان کلات کو سنیں جب ان کو پتہ ہے کہ ہمیں پیسے بھی جو ہے وہ سارا کچھ جو ہے وہ انگریز دے رہا ہے تو خان کلات کون ہوتا ہے جب ہمیں بنانے والا جو ہے وہ انگریز ہے سردار تو اٹھارہ سو چھہتر کے معاہدے کے بعد انگریزوں نے فوج جو ہے وہ کلات کی ریاست میں باقاعدہ تعینات کر دی اس کے علاوہ انڈو یورپین ٹیلی گراف سسٹم کی تعمیر اور ریلوے پر کلات کا جو اختیار تھا وہ بھی ختم کر دیا یوں بولان پاس بھی انگریزوں کے اختیار میں چلا گیا یہ جب آپ بلوچستان جاتے ہیں نا کوئٹہ وغیرہ ٹرین پہ تو یہ سارے جو برج وغیرہ آتے ہیں اور یہ ٹنلز آتی ہیں سب اس زمانے کی بنائی ہوئی ہیں انگریزوں کی فارورڈ پالیسی کا انگریزوں کو فائدہ کیا ہوا اس کا فائدہ یہ ہوا کہ دوسری افغان جنگ جو اٹھارہ سو اٹھتر سے اٹھارہ سو اسی تک رہی اس دوران کلاب جو ہے یہ برٹش کا اتحادی بن گیا تھا تو یہ جو ہے اس کا اتحادی بن گیا تھا اور پھر ایٹین سیونٹی نائن میں معاہدہ ہوتا ہے گانڈا ماک افغانستان کے امیر یاکوب خان اور انگریزوں کے درمیان جس کے بعد پشین سبی ہرنائی اور تھل چھوٹیالی انگریز سرکار کے حوالے کر دیا جاتا ہے یعنی ایٹین سیونٹی نائن میں یہ معایدہ ہوتا ہے جس کے تحت یہ علاقے اب بھی انگریزوں کے کنٹرول میں چلے جاتے ہیں اسی معایدے میں مری اور بھکٹی قبائل کو قبائلی علاقہ جات کا درجہ دے دیا گیا باقی ماندہ علاقے خان آف کنٹرول خان کلات کے کنٹرول میں دے دیے گئے یہی کلات کی ریاست اب بلوچستان کا بڑا علاقہ رہ گیا اسی اور انوے کی دہائیوں میں لورا لائی کھیتران کا علاقہ یہ بھی شامل ہو گیا اور اپوزئی میں ہیڈ بنایا گیا جو فورٹ سنڈے مان کے نام سے مشہور ہوا آج بھی وہاں پہ وہ فورٹ سنڈے مان موجود ہے ملک یعنی جو سردار تھے ان کو سرکار کو لیوی دینے کی شرط رکھی گئی اور ان کو قبائلی نوکر کا ٹرائبل سرونٹس کا لقب دیا گیا جس کو ضلعی افسران کنٹرول کرتے تھے سانڈے مان نے سرداروں کے ذریعے علاقے میں انگریز راج کو قائم کیا ان کو پیسے دیے اسلحہ دیا بدوقے دی گھوڑے دیے اور بدلے میں سرداروں کی وفاداری کی ضمانت لی اس طرح سرداری نظام قائم ہوا اور اس کو مستقم انگریزوں نے کیا اور ان کے ذریعے بلوچ قوم اور کے اوپر جو ہے وہ انگریزوں کا راج قائم کروایا پاکستان کے قبضے کے بعد بھی پاکستان نے انہی بلوچ سرداروں کے ذریعے جو ہے وہ اپنی حکمرانی قائم رکھی یہ تھا ناظرین حصہ دوم حصہ سوم میں آ, ہم بلوچستان کی تقسیم کے حوالے سے آ, دیکھیں گے کہ بلوچستان کو یعنی کلات کی جو ریاست ہے یا جو بھی تھا اس وقت وہ تقسیم کیسے ہوئی وہ تقسیم کس نے کی اس کے اوپر ہم گفتگو کریں گے آ, شروع میں تھوڑا سا یہ بورنگ ہے کیونکہ جب بھی ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں اور ایسے چیزوں کا مطالعہ کرتے ہیں جو آ, سو سال طرح پرانی ہوں اور تو وہ بڑا ڈرائی سبجیکٹ ہوتا ہے لیکن یہ ہے کہ اس یہ جاننا بہت ضروری ہے اور میں چاہوں گا کہ اگر آپ یہ پروگرام ایک دفعہ پھر دیکھیں پورا شروع سے تو زیادہ بہتر جانکاری ہوگی آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ کمنٹ باکس اسی لیے ہوتا ہے کہ اس میں آپ اپنی رائے دیں بتائیں آپ کو پروگرام کیسا لگا جو میں نے بتایا آج یہ صحیح ہے یا اس میں کہیں کوئی, کوئی کمی رہ گئی ہے یا کوئی انفارمیشن جو ہے وہ چیلنج کی جائے کی جا سکتی ہے یہ چیزیں ضرور آپ لوگ کمنٹ باکس میں بتائیں ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ملتے ہیں بلوچستان ہسٹری لیکچر سیریز کے تیسرے ایپیسوڈ میں اس تک کے لیے اجازت دیں خدا حافظ